مختلف شہروں میں آج بھارتی وزیراعظم کے بیان کے خلاف احتجاج کیا جا رہا ہے، حب سے کیا تفصیلات ہیں؟ جی شمائلہ، بلوچستان کے سب سے بڑے صنعتی شہر حب میں بھی آج بھارتی وزیراعظم نریندر مودی کے بلوچستان کے متعلق بیان کے خلاف ایک احتجاجی ریلی نکالی گئی، جس میں اکثر ریت نوجوانوں کی تھی جو مختلف شہروں سے ہوتے ہوئے مندرا چوک پر احتجاجی مظاہرے کی شکل اختیار کی، جہاں پر مظاہرین سے خطاب کرتے ہوئے مقررین نے وزیر اعظم نریندر مودی کے بیان کو شدید نقطہ چینی کرتے ہوئے کہا کہ نریندر مودی نے جو اعتراف کیا ہے وہ بھارت کے مکرو چہرے کو بے نقاب کرنے کا ایک واضح ثبوت ہے۔ شکریہ محبوب احمد، آپ نے اپڈیٹ کیا۔